किंग स्कूल गुलियाना में खुश आमदीद। जमात हफ्तम तारीख 22 मई 2021। मजमून उर्दू। अनवान हज़रत उमर फ़ारूक। सबक नंबर 4 सफ़ा नंबर 16 वीडियो नंबर 12। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, हमें हर काम शुरू करने से पहले 3 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ना अपनी आदत बना लेनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज की हदीस नंबर 12। इन्नद-दीना युस्र, बेशक दीन आसान है। इल्म में इजाफे की दुआ के साथ आज के सबक का बाकायदा आगाज़ करते हैं। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। सारे बच्चे उर्दू की किताबें खोलें। कल बच्चों हमने सबक नंबर 4 की रीडिंग की थी, अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। इस रीडिंग में से मैंने आपको मुश्किल अल्फाज के मानी दिए थे जायज़े के लिए। सबसे पहले तो मैं आपसे जायज़ा लेती हूँ, देखती हूँ कि बच्चों आपने कैसे सबक याद किया है। जायज़े के लिए आप अपनी कॉपी रेडी करेंगे। इसी तरह आप डेट देंगे 22 मई 2021। जायज़ा सबक नंबर 4 अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। अल्फाज और मानी: शबाब, ज़दकुब, मुतय्यन, सालस, मनसब। ये आपके 5 अल्फाज मानी हैं, ये आपने यहाँ ज़ुबानी लिख लेने हैं। रीडिंग स्टार्ट करेंगे यहाँ से। आज हम 22/5 की डेट दें। 7 हिजरी में वाक़या खैबर पेश आया। यहाँ यहूदियों के बड़े बड़े मजबूत किले थे जिनको फ़तह करना आसान ना था। पहले हज़रत अबू बकर सिपह सलार हुए, इसके बाद हज़रत उमर इस खिदमत पर मामूर हुए। आखिर में हज़रत अली को इल्मे मरहमत हुआ तो आप रज़ी अल्लाह तआला के हाथों खैबर का सरदार मरहब मारा गया और खैबर का किला फ़तह हुआ। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर की ज़मीन मुजाहिदों में तकसीम कर दी। एक टुकड़ा समग नामी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हिस्से में आया। उन्होंने इसको राह खुदा में वक्फ़ कर दिया। इस्लाम की तारीख़ में ये पहला वक्फ़ था जो अमल में आया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब खलीफा बने तो आपने सबसे पहले मुहिम इराक़ की तकमील की तरफ मुतवज्जो हुए। बैत खिलाफत के लिए अरब के मुख्तलिफ़ हिस्सों से बेशुमार आदमी आए। इस मौका को गनीमत समझकर मजमा आम में आप रज़ी अल्लाह तआला ने जहाद का वाज़ किया, लेकिन चूँकि आम ख्याल किया जाता है कि इराक़ हुकूमत फ़ारस का पाया तहत था और इसका फ़तह होना नहायत दुश्वार था, इसलिए हर तरफ से सदाए बरन हास्त का मामला रहा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने कई दिन वाज़ किया लेकिन कुछ असर ना हुआ। आखिर चौथे दिन ऐसी पुरजोश तकरीर की कि हाज़रीन के दिल दहल गए। मुसन्नद शेबानी ने कहा, मुसलमानों, मैंने माजूसियों को आज़मा लिया है, वो मर्द मैदान नहीं हैं। हमने इराक़ के बड़े बड़े अज़ला को फ़तह करते हुए फ़िस्तात के किले का मुहासरा कर लिया है और हज़रत उमर को इमदादी फ़ौज के लिए खत लिखा है। उन्होंने 10,000 फ़ौज और 4 सिपह सलार भेजे हैं। ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बिन अल-अवाम, अबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बिन सामत, मक़दाद बिन उमर, सलमा बिन मुहल्लिद, हज़रत उमर बिन अल-आस ने हज़रत ज़ुबैर को उनके रुतबे से सिपह सलार बनाया। 7 महीने के बाद हज़रत ज़ुबैर की गैर मामूली शुजाअत से किला मुसख्खर हुआ यानी फ़तह हुआ और वहाँ से फ़ौजें सिकंदरिया की तरफ बढ़ीं।
مقام کربو میں ایک سخت جنگ ہوئی، یہاں بھی عیسائیت کو شکست ہوئی اور مسلمانوں نے اسکندریہ پہنچ کر دم لیا۔ چند دنوں کے محاصرے کے بعد اس کو بھی فتح کر لیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتح کی خبر سنی تو سجدے میں گر پڑے اور خدا کا شکر ادا کیا۔ فتح اسکندریہ کے بعد تمام مصر پر اسلام کا سکہ بیٹھ گیا اور بہت سے کتبی برضا رغبت حلقۂ بگوش اسلام ہوئے، یعنی اپنی مرضی سے، اپنی رضامندی سے بچوں نے اسلام قبول کر لیا۔ مغیرہ بن شعبہ کے ایک فارسی غلام فیروز نامی، جس کی کنیت ابو لولو تھی، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے آقا کے باری رسول مقرر کرنے کی شکایت کی۔ شکایت بے جا تھی، اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے توجہ نہ دی۔ اس پر وہ اتنا ناراض ہوا کہ صبح کی نماز میں خنجر لے کر اچانک حملہ کر دیا اور متواتر وار کیے۔ حضرت عمر زخموں کی شدت کی وجہ سے شہید ہو گئے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز جنازہ پڑھائی۔ یہ بچوں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ٹاپک تھا، اس کی ریڈنگ آج مکمل ہو گئی ہے۔ اس ریڈنگ میں سے آج ہم ان کے سوالات جوابات کریں گے۔ یہ جز نمبر 1 ہے آپ کی، یعنی جو سوالات جوابات ہیں یہ پہلا سوال ہے، یعنی ٹوٹل یہ جو سوال ہیں، سوال نمبر 1 کی جو جتنی بھی جزیں ہیں یہ آج ہم آپ کو میں کرواؤں گی۔ نیٹ کاپیوں پہ آپ نے اس کو اچھے طریقے سے لکھ لینا ہے۔ نیکسٹ ڈے انہی سوالات میں سے آپ سے جائزہ لیا جائے گا۔ سوالات جوابات کے لیے آپ ایسے اپنا پیج ریڈی کریں گے، ڈیٹ لکھیں گے 22 مئی 2021، جماعت کا کام، سبق نمبر 4، امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوالات کے جواب ہیں: قریش کو کسی قبیلے کے ساتھ کوئی معاملہ پیش آتا تو کون سفیر بن کر جاتا؟ جواب اس کا ہے، قریش کو کسی قبیلے کے ساتھ کوئی معاملہ پیش آتا تو حضرت عمر سفیر بن کر جایا کرتے تھے۔ سوال نمبر 2 ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کب پیدا ہوئے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت نبوی سے 40 سال قبل پیدا ہوئے۔ سوال نمبر 3، حضرت عمر نے کون کون سے فن میں مہارت حاصل کی؟ جواب اس کا ہے، حضرت عمر نے نصب دانی، سپہ گری، پہلوانی، خطابت اور شہ سواری کے فن میں مہارت حاصل کی۔ سوال نمبر 3 ہے، قریش نے حضرت عمر کو سفارت کے منصب پر کیوں مامور کر دیا؟ جواب ہے، آپ کی خودداری، بلند حوصلگی، تجربہ کاری اور معاملہ فہمی جیسے اوصاف کی بنا پر آپ کو سفارت کے منصب پر مامور کر دیا تھا۔ سوال نمبر 4 ہے، اسلام لانے سے قبل حضرت عمر نے لوگوں سے کیا سلوک کیا؟ جواب ہے، حضرت عمر کو جس کے متعلق یہ معلوم ہوتا کہ مسلمان ہو گیا ہے اس کے دشمن بن جاتے۔ ان کے خاندان کی ایک کنی لبینہ مسلمان ہو گئی تھی، اس کو اتنا مارتے کہ مارتے مارتے تھک جاتے۔ لبینہ کے سوا جس پر بس چلتا اس کو زد و کوب سے کرنے سے دریغ نہ کرتے۔ سوال نمبر 5 ہے، مدینے میں سب سے پہلے معرکہ کون سا تھا؟ حضرت عمر نے کیا کردار ادا کیا تھا؟ جواب ہے، مدینے میں سب سے پہلا معرکہ بدر کا پیش آیا۔ حضرت عمر نے اس معرکے میں رائے، تدبر، جانبازی اور پامردگی کے لحاظ سے ہر موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے بازو رہے۔ عاص بن ہشام بن مغیرہ جو رشتے میں ان کا ماموں تھا، خود ان کے خنجر سے واصل جہنم ہوا۔ سوال نمبر 6 ہے، حضرت عمر نے اپنی خلافت کا دور کیسا گزارا؟ جواب، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے تو عراق کی تکمیل کی طرف متوجہ ہوئے، لوگوں کو جہاد کی دعوت دی۔ عراق و اسکندریہ کی فتح میں حضرت عمر فاروق اہم کردار ادا کرتے رہے۔ انہوں نے افسران کو مقرر کیا جن کی شجاعت کی وجہ سے فتح اسکندریہ کے بعد تمام مصر پر اسلام کا سکہ بیٹھ گیا اور لوگ حلقۂ بگوش اسلام ہوئے۔ یہ آج آپ کے
لیسن میں سے جو سوالات ہیں یہ آپ نے اچھی طرح سے نیٹ کاپی پہ اسی طرح مارجن لائن لگا کر ڈن کر لینے ہیں۔ ان سوالات کو آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے۔ ان سوالات میں سے آپ کا کل جائزہ ہوگا۔ آج کی ڈائری سبق نمبر 4 صفحہ نمبر 14-15 ریڈنگ کرنی ہے۔ سوال نمبر 1، اس کی جز 1 تا 5 1 تا 7 لکھنی اور یاد کرنی ہے۔ یہاں پر آپ کو کچھ لنکس دیے گئے ہیں۔ ان لنکس کی مدد سے آپ اپنا پچھلا کام اور اس سے اکارڈنگ ویڈیوز حاصل کر سکتے ہیں۔ معلومات کے لیے آپ ان دیے گئے 2 نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، آفس نمبر، پرنسپل نمبر۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔